باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، اس سے پہلے ایک چھوٹی سی اور پیاری سی حدیث ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد مروی کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس میں ایک بالشت، بالشت ہوتا ہے پورا ایک ہاتھ، جب آپ ہاتھ کی انگلیاں کھول دیتے ہو تو ایک بالشت بن جاتا ہے، اگر کسی نے بھی ایک بالشت کے بھر زمین کے معاملے میں، زمین جیسے آپ کو پتا ہے زمین بیچنے کے لیے بھی ہوتی ہے، یا کسی بھی مسئلے میں اگر کوئی کسی کو زمین لے کر بھی دے رہا ہے، تو ایک بالشت بھر زمین کے معاملے میں ظلم کیا، اسے سات زمینوں کا توک ڈالا جائے گا۔ توک، سات زمینیں کے اندر سے ایک دائرہ نکالو اور اس کو آپ کے گلے میں ڈال دو، تو میں کہتی ہوں ایک زمین کا حصہ نہیں آپ برداشت کرو گے، یا ایک مرکب حصہ نہیں برداشت آپ کر سکتے، تو سات زمینوں کا حصہ کیسے برداشت کرو گے جب آپ کے گلے میں ڈال دیا جائے گا۔ استغفر اللہ، ضرور اس بات کو غور سے اپنے دماغ میں بٹھا لیں، کبھی بھی ناپ توڑ میں اور اس طرح کے کاموں میں کبھی بھی غلطی نہ کریں، یہ جس سے کچھ چیزیں کھینچ لیتی ہیں۔ وقتی طور پہ تو شاید آپ کو فائدہ دے جائے، لیکن ساری زندگی فائدہ نہیں دے سکتی۔ آئیے اب ایک پیارے سے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آپ نے گندم جو یا پھر گندم جو یا پھر آپ نے ماش کے دانے، گندم جو ماش کے دانے، ان میں سے گندم کے دانے ملتے ہیں تو گندم لے لیں، چلے چاول کے دانے لے لیں، اور لینے آپ نے سات دانے ہیں، لینے کتنے ہیں؟ سات دانے ہیں۔ سات دانے آپ نے جو ان کے اوپر پڑھائی کرنی ہے نا، وہ سات دانے آپ نے اپنے پاس رکھنے ہیں۔ صبح صبح اٹھ کر فجر کے ٹائم آپ نے، یہ چار دن کا عمل ہے اور چار سے گیارہ دن تک آپ یہ عمل کریں گے، اور صبح صبح آپ نے دانے اپنے سامنے رکھ لینے ہیں، جو بھی آپ دانہ لینا پسند کرتے ہیں، دانے آپ اپنے سامنے رکھ لو، دانے آپ اپنے سامنے رکھ لو، اور ان دانوں کے اوپر اب جو میں آپ کو پڑھائی بتاؤں گی وہ آپ نے کرنی ہے۔ انشاءاللہ اگلے سال کے حساب کے مطابق آپ کے کبھی بھی کوئی بھی آپ کے گھر میں کسی قسم کی رزق کی کمی یا کوئی بھی پریشانی آپ کے ساتھ نہیں جڑے گی انشاءاللہ۔ جس میں رزق، موت، زندگی وغیرہ شامل ہے، اور اگر یہ عمل آپ شب برات والے دن رات کے وقت، ٹھیک ہے، عبادت کے بعد اگر آپ یہ عمل کرتے ہو، دانے ساتھ رکھتے ہو، اور صرف گیارہ دن تک یہ عمل دہراتے ہو، تو الحمدللہ کبھی بھی رزق کی کبھی کمی نہیں ہوگی۔ اللہ پاک آپ کا اتنا رزق بڑھائیں گے کہ آپ خود حیران رہ جاؤ گے، آپ کی پوری نسلیں یہ رزق کھاتی رہیں گی، تب بھی کم نہیں ہوگا، لیکن ہر سال آپ یہ عمل کرو گے۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، کمنٹس کیا کریں، تاکہ اور بھی آپ کو اچھی اچھی ویڈیو مل سکے۔